एक नाखुशगवार वाकया हुआ, प्रोटेस्ट किया गया, एक बच्ची से ज्यादती का मामला था। पंजाब कॉलेज का ये वाकया था, कैंपस 10 की बात की जा रही है। और बच्चों ने जब एहतजाज किया, क्योंकि ये वकूआ तो कुछ दिन पहले का है, लेकिन जब बच्चों ने कल एहतजाज किया तो उन पर तशद्दुद किया गया, बड़ा खौफनाक तशद्दुद किया गया गार्ड्स की जानिब से। लेकिन आज की डेवलपमेंट ये है कि इस पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने, क्योंकि कल भी उनसे दरख्वास्त की थी हमने कि आप खातून हैं और ख़वातीन की प्रोटेक्शन जो है वो आप उसको अपना ज़्यादा फ़र्ज समझती हैं, तो ये बच्ची के साथ जो मुबैना ज़्यादती की बातें की जा रही हैं इसकी मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। और अगर ऐसा हुआ है तो करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो ऐसी अफवाह फैलाने वालों को, ऐसी साजिश करने वालों को कैफ़े किरदार तक पहुँचाना ज़रूरी है। मरियम नवाज साहिबा ने आज जो है वो 7 रुकनी एक कमेटी तश्कील दी है, जिसको फोकल पर्सन होंगे, जो हेड करेंगे वो चीफ सेक्रेटरी, इसके कन्वीनियर होंगे, चीफ सेक्रेटरी इसको हेड करेंगे। इसके अलावा इसमें सेक्रेटरी होम, सेक्रेटरी हायर एजुकेशन कमीशन, सेक्रेटरी हेल्थ, स्पेशल एजुकेशन और दीगर जो सेक्रेटरीज हैं ये इस हाई लेवल कमेटी के रुकन होंगे। और कमेटी ज्यादती के शवाहिद और फरीकैन के बयानात कलमबंद करेगी। नेशनल ये कमेटी जो है ये वाकये के बारे में पुलिस कार्रवाई और कॉलेज इंतजामिया के रिस्पांस का भी जायजा लेगी। कमेटी 48 घंटे में रिपोर्ट मरियम नवाज साहिबा को पेश करेगी। अब यहाँ पर मैं देख रहा था कि एक चैनल पर भी ये चल रहा था कि जब कोई झूठा आपके पास खबर लेके आए, जिसका तर्जुमा ये था आयत का, खबर लेके आए तो पहले उसकी तस्दीक कर लो। बेशक अगर कोई झूठ बोल रहा है तो उस पर खुदा की लानत है, होनी चाहिए और इंशाअल्लाह होगी, कोई भी झूठ बोल रहा है। अब यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि बच्ची के साथ जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ज्यादती की गई बेसमेंट के अंदर, उसको ले जाके, अब कुछ मैं बातें सुन रहा था, कुछ लोगों से मेरी बात भी हुई, तो वो ये दावा करते हैं, वो कहते हैं कि जो बेसमेंट है कॉलेज की, उसमें बच्ची को बुलाया गया ड्राइवर की तरफ से कि तुम्हारी कोई वैन की पेमेंट है, और वहाँ पर उसे कमरे में बंद करके उसके साथ मुबैना तौर पर ज्यादती की बातें जो है वो सामने आ रही हैं। कुछ दोस्त वहाँ गए, उन्होंने उस बेसमेंट को एक कोना कोना दिखाया, फिर कुछ लोगों ने वहाँ के बयानात भी चलाए जिसमें वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास सीसीटीवी की फुटेज मौजूद है जिसमें ऐसा कोई वाकया या कोई ऐसा आने जाने की ऐसी कोई मिस्टीरियस एक्टिविटी दिखाई नहीं दी। होगी, बिल्कुल, मैं इस पर भी कोई दो राय नहीं रखता। अब यहाँ पर एक बच्ची, नाम तो जाहिर है कोई भी नहीं ले रहा, एक बच्ची के पेरेंट्स को जो है वो एक एएसपी साहिबा जो है शेर बानो नकवी साहिबा, वो लेके आती हैं और एक बयान दिलवाती हैं, मुंह पे उनके मास्क है, और वो भी यही बात चलती है, शुरू होती है कि झूठे पे खुदा की लानत। तो मैं फिर एक दफा दोहराऊंगा कि बेशक झूठे पर खुदा की लानत। उसके वालिद ये बयान देते हैं कि बच्ची जो है वो सीढ़ियों से गिर गई थी, उसका कोई उसकी जो है वो हड्डियां, रिब के जो है वो पसलियां जो है वो जख्मी हुई थी, जिसकी वजह से उसको हॉस्पिटल ले जाया गया। कुछ दिन वो हॉस्पिटल रही, अब वो घर आ गई और हमारी बच्ची का नाम लिया जा रहा है और बच्ची के साथ ऐसा कुछ वाकया नहीं हुआ। अल्लाह ताला करे एक तो ये कि ये वो बच्ची ना हो और ये बच्ची जो जख्मी हुई है यही हकीकत हो, और जो बात की जा रही है कि जी कोई और बच्ची भी ना हो। अब यहाँ पर मेडिकल रिपोर्ट भी पुलिस को दे दी गई थी। अब यहाँ पर मैं आगे आपको बड़ी चीजें इसके अंदर बताऊंगा। झूठे पे खुदा की लानत, मैं बिल्कुल फिर एक दफा इसको रिपीट करूंगा। कोई भी झूठ बोलेगा, इस पे अफवाह फैलाएगा, उस पे भी। अच्छा, अब यहाँ पर बात ये की जा रही है कि जी ये गलत बात फैलाई गई है, उसके वालिद की तरफ से ये बात की गई है। कहा जा रहा है कि साजिश के तहत एहतजाज करवाया गया, बच्चियां कह रही हैं कि ज्यादती हुई, वॉइस नोट सामने आना शुरू हो गए हैं। अगर ये साजिश है तो बेनकाब करना मेरा काम तो नहीं है, ये इंतजामिया का काम है। कितना ही अच्छा होता है कि शेर बानो नकवी साहिबा जो हैं वो उसके वालिद को सुबह मुजाहरे होते हैं, और मुजाहरों में जो बच्चों के साथ हुआ उस पर मैं आपसे बिल्कुल अभी बात करूंगा। उनको ला के फौरी तौर पर बयान दिलवा दिया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, हो सकता है कोई और बच्ची हो सकता है कोई बच्ची हो ही ना, क्योंकि आजकल पाकिस्तान के अंदर पिछले दिनों बरतानिया में भी एक अफवाह फैलाई गई और इसी तरह
ہنگامہ رائی ہو گئی، یہاں بھی ہو سکتا ہے کچھ اس قسم کا ہو، لیکن یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ ابھی میں عظمہ بخاری صاحبہ کو بھی سن رہا تھا، وہ اسمبلی میں کہہ رہی تھی کہ بچوں کے ساتھ انتشار، آپ یہ کمیٹی بن گئی ہے، اس کی تحقیقات ہوں گی، جو 48 گھنٹے تو سی ایم صاحبہ دے رہی ہیں، ہم پہلے ہی زیوم کر کے بیٹھ جائیں کہ کچھ بھی نہیں ہوا، ہو سکتا ہے کچھ، اللہ کرے کچھ نہ ہو، لیکن اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہوا ہے تو کیا اس کی تحقیقات نہیں ہونی چاہیے؟ کیا اس بچی کو انصاف نہیں ملنا چاہیے؟ کیا وہ جو بھیڑیے ان کالجز کے اندر جا کے بیٹھے ہوتے ہیں ان کے خلاف کارروائی نہیں ہونی چاہیے؟ کیا وہ جو مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ جی پرنسپل صاحبہ یا دوسرے لوگ اس واقعے کو دبانے کے لیے تھریٹ کرتے رہے، کیا جرم چھپانا کیا جرم نہیں ہے؟ اور پھر امپورٹنٹ چیز، جو بچوں کے اوپر تشدد کیا گیا، جو احتجاج کر رہے تھے، بچوں کو پیار سے بھی سمجھایا جا سکتا تھا، بچوں کے ساتھ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ تحریک انصاف کے بچے تھے۔ یہاں تو آج کل کچھ بھی ہو جائے، کوئی کانٹ ہو جائے، کوئی گڑبڑ ہو جائے، وہ ڈال دیا جائے گا جی وہ تحریک انصاف کے لوگ تھے۔ معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اگر تو میں پھر وہی بات کروں گا کہ زیادتی ہوئی ہے بچی کے ساتھ تو ان ظالموں کو ٹانگنا چاہیے، چوک کے اندر ٹانگنا چاہیے، ان پرنسپل صاحبہ کو، ان ٹیچرز کو، ان کو سزا ہونی چاہیے جرم چھپانے کی۔ اور اگر نہیں ہوئی تو تحقیقات کریں کہ یہ جو افواہ ہے یہ کس نے پھیلائی ہے، یہ افواہ کس کی طرف سے پھیلائی گئی کہ توڑ پھوڑ کی کالج کے اندر جا کے بچوں نے، پھر بچوں کے ساتھ زیادتی ہوئی، بچوں کو لاٹھیاں ماری گئی، کیا بچوں کے اندر کوئی دہشت گرد ڈالے گئے؟ اس تمام چیز کی ایک انکوائری ہونی چاہیے، اور میرے نزدیک اس کی انکوائری جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، اور بہترین قسم کے جج صاحب جو ہیں وہ ہائی کورٹ کے، اس سے ان کی انکوائری کروائی جائے اور حقائق سامنے لائے جائیں۔ اور میں پھر وہی مطالبہ کہ اگر ظلم ہوا ہے تو ٹانگو سڑک کے اوپر، ان کو چوراہے پہ ریگل چوک میں پھانسی دو ان کو، اور اگر افواہ پھیلائی گئی ہے، توڑ پھوڑ کرا کے بچوں پہ تشدد کرایا گیا ہے، تو جو ضابطہ فوجداری، جو قانون کہتا ہے اس کے تحت ان افواہ پھیلانے والوں کو بھی سزا ہونی چاہیے۔ اب یہاں پر سازش کے تحت احتجاج، بچیاں جو ہیں وہ بالکل اپنی جگہ سٹینڈ کرتی ہیں۔ آج بھی نہ صرف وہ بچیاں کالج کی بلکہ گورنمنٹ کالج کے کچھ بچے پنجاب اسمبلی کے باہر احتجاج کر کے گئے ہیں۔ بچے خوفزدہ ہیں، بچوں کے پیرنٹس کل سے بے شمار مجھے فون آئے ہیں اور وہ یہی بات کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار ہم بچوں کو بھیجیں نہ بھیجیں، آج تو خیر کالج سیل تھا، اب آ جائیں جھوٹے پہ خدا کی بے شمار لعنت۔ یہاں پر ہوتا یہ ہے کہ جناب ایک طرف تو یہ کہا جاتا ہے کہ شہر بانو صاحبہ جو ہیں اے ایس پی صاحبہ، ان کا بیان آ گیا، ایک طرف وزیر تعلیم بچوں سے ملنے جاتے ہیں، پھر ایک نجی ٹی وی میں انٹرویو دینے جاتے ہیں، اور وہ بڑے کانفیڈنٹ ہیں کہ ویڈیو جو ہے وہ ڈیلیٹ کی گئی ہے، کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہوئی ہے، اور بیسمنٹ میں بلوایا جاتا ہے اور وین کی فیس کی بات کی جاتی ہے۔ اور پھر یہاں پر میں اس میں بڑی امپورٹنٹ چیز کروں گا کہ پرنسپل صاحبہ کی بھی آڈیو سامنے آ رہی ہے، فیک نیوز ہے، بچوں کو یوں کر دیں گے وہ کر دیں گے، تمام چیزوں کی تحقیقات ہونا ضروری ہے۔ اب یہاں پر کل تو بڑا برا دن تھا، بہت برا دن تھا جی، کل بچوں پہ تشدد ہوتا رہا گارڈز کی طرف سے، اور اب یہاں پر آ جائیں پھر آخر میں جاتے جاتے وزیر تعلیم نے کہا کہ الزام لگایا، انہوں نے کہا کہ پرنسپل نے جو ہے وہ ایویڈنس کو ڈسٹروائے کیا ہے، اگر ایویڈنس ڈسٹروائے کیا ہے تو قانون میں اس کی سزا بھی موجود ہے۔ ثبوت کیوں مٹائے گئے، جرم کیوں چھپایا گیا، جرم چھپانا بھی ایک جرم ہے۔ اب جھوٹے پہ بے شمار لعنت، یہ کون ہے، واقعہ ہوا ہے نہیں ہوا، اب ہمیں لعنت بھیجنے کے لیے اس جھوٹے کی تلاش کرنی پڑے گی، ہمیں اس پہ بے شمار لعنتیں بھیجنی پڑیں گی، جو بھی جھوٹا ہوگا اس کے اوپر۔ واقعہ ہوا ہے یا نہیں ہوا، اس کی تحقیقات میں، آپ یا کوئی اور نہیں کر سکتا۔ اگر واقعہ ہوا ہے تو پھر ملزمان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور اگر نہیں ہوا تو افواہ پھیلانے والوں کو شدید طریقے سے ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ ایک وتیرہ نہیں ہونا چاہیے کہ جو ملک میں کوئی بھی گڑبڑ ہو گئی، کوئی اپنے حق کے لیے آ گیا، کچھ نے ویسے احتجاج کیا تو ڈال دیا پی ٹی آئی پہ۔ لیکن جاتے جاتے میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہم سب لوگ اولادوں والے ہیں، سب لوگ بچوں والے ہیں، اور ہمیں اس چیز کو
ایسے ہی خالی ایک بیان کے اوپر اگنور نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ سب ماں باپ اپنے بچوں کو اپنی زندگی داؤ پہ لگا کے بھاگ دوڑ محنت کر کے بچوں کو بھیجتے ہیں، ان پھولوں کو بھیجتے ہیں ٹیچرز کے پاس، سکولز کے اندر، جن کو وہ گلی میں دروازے تک نہیں جانے دیتے، صرف اس بنیاد پہ کہ سکول میں ہمارا کالج میں بچے ہمارے پروٹیکٹ ہوں گے، وہاں پرنسپل ہے، وہاں ٹیچرز ہیں، وہ ہمارے بچوں کا خیال رکھیں گے، ہمارے بچوں کے ساتھ کوئی برا نہیں کر سکے گا۔ خدا را اس مائنڈ سیٹ کو چینج نہ ہونے دیں، اس واقعے کی تہہ تک پہنچا جائے اور جو ملزم ہے انہیں قرار واقعی سزا دی جائے۔ شاداب ریاض کو اجازت دی جائے۔ اللہ حافظ۔